Please recite aloud salawat for his tawfiq. Bismillahirrahmanirrahim. बस 5 से 6 मिनट आपका वक्त लूँगा और 2 बातें पेश करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। एक वाक़या तारीख़ से जिससे हमें रोज़े के मुश्किलात को हल करने में मदद मिल सकती है। वो ये कि एक तारीख़ का वाक़या है कि हश्शाम इब्न अब्दुल मलिक के ज़माने में उसका अमीर था मलून हज्जाज ने यूसुफ सक़फ़ी, और ये हिजाज़ का अमीर बना। शाम से इसका काफ़िला चला, हिजाज़ के क़रीब जब पहुँचा ये, तो ये अपने काफ़िले के साथ चल रहा था। इसके साथ इसके अपने लोग थे, इसका अपना किचन था, इसके अपने खादिम थे। एक जगह पर इन्होंने टेंट लगाया और वहाँ पर पकवान किया, खाने पीने का इंतज़ाम। बड़ा टेंट, गर्मी का ज़माना था, दोनों तरफ टेंट के पर्दे उठा दिए गए ताकि हवा आती रहे। तो खाना पक रहा था शाही तरीक़े पर, और उसने देखा कि जंगल में दूर पर, बहुत दूर पर कुछ जानवर हैं, कुछ बकरियां हैं, और बड़ी गर्मी थी। और उसने गौर से देखा कि उसमें एक बकरी के साए के नीचे एक शख्स लेटा हुआ है, अपना सर रख के उस साए में। वो उसका चौपान था, वो जिसको जानवरों को पुकारता है, चरवाहा। तो इसको रहम आ गया, इसने कहा कि उसे बुलाओ। उसे बुलाया गया। अब इसके टेंट में बुलाया गया, जो टेंट था बड़ा और शाही टेंट बिल्कुल। उसमें इससे कहा कि आओ यहाँ बैठो। उसने कहा मुझे काम है। उसने कहा क्या काम है तुम्हारा? कहा कि मेरी जिम्मेदारी है कि इन बकरियों की हिफाजत करो। उसने कहा नहीं, इस टेंट में तो साया भी है, यहाँ खाने का इंतज़ाम हो रहा है, दस्तरखान बिछने वाला है, तो यहाँ पर कुछ देर बैठ जा। उसने कहा कि नहीं, मैं दस्तरखान पे नहीं बैठ सकता, मैं किसी और का मेहमान हूँ। इसे ताज्जुब हुआ कि किसके तुम मेहमान हो? उसने कहा कि मैं अल्लाह का मेहमान हूँ, मैं रोज़ा हूँ। उसने कहा इतनी गर्मी में रोज़ा रखते हो? यहाँ ठहर जाओ, यहाँ पर तो बेहतरीन खाना पका है और बेहतरीन दस्तरखान चुना गया है, और ऐसा खाना तुमने ज़िंदगी में नहीं खाया। उसने कहा कि नहीं, मैं अल्लाह का मेहमान हूँ और रोज़ा हूँ, और मैं रोज़े से हूँ। वो उठ कर जाने लगा। इसने कहा कि तुम बेवकूफ़ हो, इस गर्मी में कैसे रोज़ा रखते हो? यहाँ पर आज खा लो, रोज़ा कल रखना। उसने कहा कि क्या तू इस बात की ज़मानत देता है कि मैं कल जिंदा रहूँगा, जो कल रोज़ा रखूँगा? वाह वाह। उसने कहा कि ये बेहतरीन ग़ज़ा है और बहुत टेस्टी ग़ज़ा है। उसने कहा कि तुझे पता नहीं कि टेस्टी ग़ज़ा उसी वक्त हो सकती है जब अल्लाह तुझे सेहत दे। अगर तेरे पास सेहत है तो तुझे रोटी भी टेस्टी लगेगी, और अगर तेरे पास सेहत नहीं है, तो बीमार है, तो बेहतर से बेहतर ग़ज़ा भी तुझे है। और वो वहाँ से उठकर चला गया, और हुज्जाज उसे देखता रह गया कि ये एक चरवाहा, एक जानवरों को चराने वाला, इसका ईमान कितना मजबूत और कवी था कि इसने मेरे दस्तरखान को ठुकरा दिया और अल्लाह की मेहमानी को इसने कबूल किया, और उस गर्मा में इसने रोज़ा रखा, और आज तारीख़ में उसका नाम है और हम उसे याद कर रहे हैं। तो यही सब्र के इम्तिहानात हैं। सब्र 3 किस्म का है। एक सब्र तो मुसीबतों में है, एक सब्र इबादतों में है। ये रमज़ान इबादतों में सब्र का महीना है। इबादतें करने में जो सख्तियाँ हैं वो सब्र का। और फिर तीसरा सब्र वो है कि गुनाहों से बचने का सब्र, हराम चीज़ों से बचने का सब्र। और रसूलुल्लाह ने जब शाबान का आखिरी खुतबा दिया तो मौला अली ने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह, इस महीने में सबसे बेहतरीन काम क्या है?
تو رسول اللہ نے فرمایا کہ سب سے بہترین کام ماہ مبارک رمضان میں یہ ہے، روزے تو رکھنا ہے، روزے کے علاوہ بہترین عمل یہ ہے کہ گناہ سے بچا جائے، یہ سب سے بہترین عمل ہے۔ درود پڑھیں محمد۔ اللہم صلی اللہ۔ اور ایک آخری بات یہ کہ 10 رمضان حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی وفات کی تاریخ ہے۔ میں اس بی بی کے تعلق سے ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کر کے آپ کے لیے دعا کروں گا۔ بی بی کی وصیت میں یہ ہے، حضرت خدیجۃ الکبریٰ اپنے زمانے کی سب سے امیر خاتون تھی۔ اور آپ نے اپنے آخری وقت، جب وقت آیا، آخری وقت سے اب جو وصیت جسے کہتے ہیں، وصیت کرنے کا وقت آیا، تو آپ نے وصیت رسول اللہ کو بلوایا اور رسول اللہ کی خدمت میں اپنے وصیت کی پہلی بات تو یہ فرمائی کہ یا رسول اللہ، میری آپ کی خدمت میں جو کوتاہی ہوئی ہے اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتی ہوں۔ رسول اللہ نے کہا کہ ایسی بات نہیں ہے، تم نے کوئی کوتاہی نہیں کی، تم نے اپنا سارا مال اسلام کے لیے وقف کر دیا، میں تمہارا ممنون ہوں۔ اور اس کے بعد دوسری وصیت یہ کی کہ یہ جو میری بیٹی ہے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، یہ 5 برس کی تھی، کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ ان کے متعلق ان کا خیال رکھا جائے، کوئی انہیں اذیت نہ پہنچائے، کوئی انہیں تکلیف نہ پہنچائے۔ اور تیسری کہا کہ میری تیسری وصیت یہ ہے کہ مجھے شرم آتی ہے آپ سے کہتے ہوئے، میں اپنی بیٹی سے کہوں گی اور یہ آپ سے بیان کرے گی۔ رسول اللہ اٹھ کر چلے گئے اور اس کے بعد بیوی نے اپنی صاحبزادی سے جو فرمائش کی، بس اسی پر آپ کی زحمت و تمام کروں، کہا کہ بابا سے یہ کہو کہ جس وقت پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی تھی، اس وقت جو شال آپ اوڑے ہوئے تھے وہ شال مجھے کفن کے طور پر دیا جائے، اس لیے کہ میں قبر کی تنہائی سے گھبراتی ہوں۔ بیٹی نے باپ سے رسول اللہ سے فرمایا کہ ماں کہتی ہیں کہ جب آپ پر وحی نازل ہوئی تھی، جو آپ شال اوڑے ہوئے تھے، وہ شال ماں مانگتی ہے کہ جب انتقال ہو جائے تو کفن کے طور پر اسے استعمال کیا جائے۔ رسول اللہ نے اسی وقت وہ شال دے دی اور اس کے بعد یہ حضرت خدیجہ کے پاس تھی۔ جب حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا اور رسول اللہ نے وصیت کے مطابق غسل دیا، اور جب غسل دے رہے تھے جبرائیل تشریف لائے اور جبرائیل نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سلام فرماتا ہے اور کہتا ہے کہ حضرت خدیجہ کا کفن ہم دیں گے، جنت سے کفن آئے گا۔ درود پڑھیں محمد۔ حضرت خدیجہ کا کفن جنت سے آیا، رسول اللہ نے اپنی شال میں پہلے بی بی کو لپیٹا اور اس کے بعد اس کا کفن کیا اور دفن کیا۔ یہ سب عظمت اس لیے تھی کہ بی بی نے اپنی ساری زندگی، اپنا سارا سرمایہ اسلام کے لیے وقف کر دیا۔ اور رمضان سے بہتر موقع نہیں ہے کہ ہم اپنی تمام توانائی کو اپنے بزرگوں کی خیرات کے لیے ہم وقف کر دیں۔ جس طریقے سے بھی، جیسے کہ میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ رمضان المبارک میں جو بھی آپ عبادتیں کر رہے ہیں، جو بھی آپ دعائیں پڑھ رہے ہیں، اس میں اپنے مرحومین کو شامل کر لیجئے۔ نہ آپ کے ثواب میں کمی ہوگی، بلکہ جتنا ثواب آپ کو ملے گا اتنا ثواب ان کو بھی ملے گا۔ ان کے ہاتھ دنیا سے کوتا ہو گئے ہیں، ان کے لیے اپنی مرضی سے ایک چھوٹی سی بھی نیکی بڑھانے کا امکان نہیں ہے، سوائے اس کے کہ انہوں نے جو صالح اولاد چھوڑی ہے وہی ایک ذریعہ ہے ان کی خیرات کا اور ان کے نیک اعمال میں اضافے کا۔ لہذا آپ سے یہ درخواست ہے کہ اس ماہ مبارک میں آپ نیکیوں کی طرف توجہ دیں۔ اور آپ کو میں یہ ایک خوشخبری سناؤں کہ جلوس کے سلسلے میں جو اپیل ہو رہی ہے، تو آج ایک بندے خدا نے، جناب سنی صاحب نے اپنے والد کے ایصال ثواب کے لیے $2000 کا عطیہ دیا ہے۔ اللہم صلی اللہ۔
محمد جناب سید گل حسین جعفری مرحوم اللہ مقام ہو، اور تمام مومنین مومنات اور اپنے اپنے مرحومین کو شامل کریں۔ اللہم صلی اللہ۔ ایک دعائے صحت کے لیے ہم نئی انجیل ساتھ میں دعا پڑھیں گے۔ ہم بسم اللہ باللہ من الشیطان الرجیم۔